السلام علیکم ناظرین، آج ہم بات کریں گے ایک موجودہ وقت کا ایک کرنٹ ایشو بیماری کے حوالے سے، جو کہ خشک کھانسی ہے۔ ہمارے گھروں میں بچے کیا، بڑے کیا، بزرگ کیا، سبھی اس میں مبتلا ہیں۔ اچھا، بہت سارے دوست یہ شکایت کرتے ہیں کہ بھئی اس پہ کوئی دوا اثر ہی نہیں کرتی۔ تو ناظرین، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ خشک کھانسی سے ہم جلد از جلد کیسے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ لیکن پہلے جو دوست ہمارے چینل پہ نئے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آئیکن بٹن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ خشک کھانسی کی وجہ جو ہے وہ ہمارے جسم میں خشکی کا بہت بڑھ جانا ہوتا ہے۔ ہماری سانس کی نالیوں میں خشکی کا آ جانا، ہماری سانس کی نالیوں میں بلغم وغیرہ کا، کیونکہ اس موسم میں نزلہ زکام اکثر ہوتا رہتا ہے، تو جب ہم اینٹی بائیوٹک وغیرہ یوز کرتے ہیں یا ہم ایسی چیزیں جو بلغم کو خشک کرنے والی ہوتی ہیں ان کا جب ہم استعمال کرتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ وہ ہماری سانس کی نالیوں میں بلغم جم جاتی ہے۔ اب اس سے ہمارے پھیپھڑوں تک آکسیجن کی رسائی جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ آکسیجن کی رسد جو ہے اس میں تعطل آنا شروع ہو جاتا ہے، کمی آ جاتی ہے، جس سے پھیپھڑے یہ انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ بھئی ہماری جو مناسب غذا ہے وہ ہمیں مل نہیں رہی۔ تو اس حوالے سے یہ جو خشک کھانسی ہے یہ بنیادی طور پہ پھیپھڑوں کی طرف سے ایک الارم کیفیت ہوتی ہے۔ سب سے پہلے ہم نے اپنے جسم کی خشکی کا ازالہ کرنا ہے۔ اپنی خوراک سے مرغن، خشک چیزیں زیادہ، جس طرح کہ ہم سردی کے موسم میں ہم زیادہ طاقت والی چیزیں استعمال کرتے رہیں، بھنی چیزیں، تلی چیزیں، ان کا خاتمہ کریں۔ ہلکی پھلکی غذا، شوربے والا سالن اور چپاتی وغیرہ کا استعمال شروع کریں، اور چاول وغیرہ، تلی چیزیں، ان کو آپ فوری طور پہ چھوڑ دیں۔ تو ناظرین، اس کے بعد بطور گھریلو احتیاط یا گھریلو ترکیب کے طور پہ ہم سب سے پہلے یہ کریں گے، ہمارے جسم کی خشکی کو ختم کرنے کے لیے ہم بادام روغن کا استعمال کریں گے۔ بادام روغن روزانہ عمر کے لحاظ سے بڑے جو ہیں وہ 4 چمچ، چھوٹے 3، اس سے چھوٹے 2، اس سے جو 13-14 سال سے چھوٹے بچے ہیں وہ 1 چمچ بادام روغن کا استعمال کریں۔ بادام روغن ناف میں 2-4 قطرے ڈالیں، سر کی چوٹی میں لگائیں، پاؤں کے تلیوں پہ پالش کریں، ہاتھ کی ہتھیلیوں میں مالش کریں۔ اس سے انشاءاللہ کیا ہوگا، اگر آپ کو وقت میسر ہو اور سہولت ہو تو پورے جسم پہ بادام روغن کی مالش کر کے نہائیں۔ انشاءاللہ آپ کے جسم کی جو خشکی کا خاتمہ ہوگا، تراوت آئے گی، اس سے بھی آپ کو جو خشک کھانسی سے نجات ملے گی۔ دوا کے حوالے سے کاکڑا سینگی جو ہے وہ خشک کھانسی کے لیے بہترین دوا ہے۔ خشک کھانسی کو دور کرنے کے لیے کاکڑا سینگی کی جڑ اور لکڑی کا پاؤڈر بنا لیں، اس میں ہم مثلاً خالص شہد ملا کر معجون ٹائپ کر کے آپ چھوٹے بچوں کو آدھی چمچ، چوتھائی چمچ، عمر کے لحاظ سے، ان کے وزن کے لحاظ سے، جو بڑے لوگ ہیں وہ آدھی چمچ اور 1 چمچ بھی لے سکتے ہیں، دن میں 2 بار استعمال کریں۔ انشاءاللہ 2 سے 4 روز میں آپ دیکھیں گے خشک کھانسی سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ موسم اب ماشاءاللہ خوشگوار ہو گیا ہے، جو ہمارے میدانی علاقے ہیں، تو آپ صبح اٹھ کے سب سے پہلے تیز قدموں کی جو سیر جو ہے وہ لازمی کریں۔ اس طرح کی سیر جس سے آپ ناک کے رستے تازہ ہوا کھینچیں اور منہ کے رستے جو ہے وہ ہوا کو خارج کریں، تو انشاءاللہ اس طرح بھی جو آکسیجن لیول جو ہے وہ آپ کے جسم کے اندر بڑھے گا، اور جب آکسیجن کی رسد پراپر ہو جائے گی تو آپ کو سانس سے جڑے ہوئے جتنے معاملات ہیں، ان جو پریشانیاں ہیں، بیماریاں ہیں، ان سے آپ کو انشاءاللہ نجات مل جائے گی۔